अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। सबसे बड़ी डेवलपमेंट इस वक़्त जो चल रही है, वो तो ईरान का हमला है इसराइल के ऊपर। आपने देखा होगा, रात गए ईरान ने हमला किया और एक्सपेक्ट भी किया जा रहा था क्योंकि सीरिया में जिस तरह उनके कॉन्सुलेट के ऊपर और जो एडजेसेंट बिल्डिंग थी उनकी एम्बेसी के साथ, वहाँ पे जिस तरह इसराइल ने अटैक किया था, तो ज़ाहिर है उसके बाद अटैक होना जो था वो इमिनेंट था। और ये आपको ज़ाहिर है कि आपको सबको मालूम ही होगा कि जब भी आप किसी की एम्बेसी पे हमला करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि आप बेसिकली उस मुल्क के ऊपर हमला कर रहे होते हैं, क्योंकि जहाँ पे जिन लोगों की जहाँ-जहाँ पे जिन ममालिक की एम्बेसीज़ होती हैं, वो उन ममालिक की जगह समझी जाती है कि ये वो यहाँ पे वो उनकी मौजूदगी है। तो जो उनके ऊपर अटैक करता है तो इसका मतलब है कि उस मुल्क के ऊपर अटैक किया जाता है। तो इसलिए ये होना तो था और एक्सपेक्ट किया जा रहा था। लेकिन इस तरह का होगा और इतनी जल्दी होगा, ये इतनी जल्दी भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था, क्योंकि ये तो पता था कि कल या परसों तक कोई ना कोई सिलसिला होगा। लेकिन जिस तरीके से ये अटैक हुआ है और जिस तरीके से हमने देखा कि पूरी दुनिया में एक शोर हुआ हुआ, क्योंकि पाकिस्तान में तो उस वक़्त रात थी और यहाँ पे दिन था, लेकिन यहाँ पे जो फ्लरी ऑफ एक्टिविटीज़ हुई हैं, जिस तरीके से इंटरनेशनल मीडिया जो है, उन्होंने एकदम शोर-शराबा शुरू कर दिया और कि ये अटैक हो गया और ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, एस्केलेशन होगी और वर्ल्ड वॉर 3 के जो ट्विटर के ऊपर ट्रेंड्स हैं, वो मुख्तलिफ ममालिक में शुरू हो गए, इंटरनेशनल ट्रेंड्स में भी आ गया वर्ल्ड वॉर 3। तो यूँ लग रहा था कि जैसे वाक़ईतन ये जो है, ये आगाज़ हो जाएगा वर्ल्ड वॉर 3 का। और इसी तरह ज़ाहिर है कि छोटी-छोटी चीज़ों से बड़ी-बड़ी जंगें जो हैं वो शुरू हो जाया करती हैं। वर्ल्ड वॉर 1 वर्ल्ड वॉर 2 का भी आप अगर पढ़ें, तो वो भी ऐसे ही शुरू हुई थी। तो बहरहाल एक तो शुक्र अल्लाह का कि अभी तक की जो इत्तलात हैं उसके मुताबिक चीज़ें जो हैं वो कंट्रोल में आ रही हैं। मैं कुछ जो डेवलपमेंट्स हैं इंटरनेशनल मीडिया की, वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ और आपको बताता हूँ कि किस तरीके से अभी तक जो मामलात हैं वो हुए हैं। ये जो इज़राइली डिफेंस सिस्टम है, उसने काफ़ी जो ड्रोन्स, सैकड़ों की तादाद में ड्रोन्स और जो मिसाइल्स हैं, वो फायर किए गए थे ईरान की तरफ से, उनको उसने किया है, इंटरसेप्ट किया है। और जॉर्डन की जो एयरफोर्स है, उसने भी उसमें अपना हिस्सा अदा किया है। और जो उनकी इनकी इंग्लैंड की जो आरएएफ है, जो रॉयल एयरफोर्स है, वो भी इस ऑपरेशन में शामिल थी। और साथ ही साथ मैं देख रहा हूँ कि मुझे जो ईरानियन रिस्पॉन्स है, वो भी नज़र आ रहा है। उसमें मैं देख रहा हूँ कि मुख्तलिफ जो अटैक्स हैं, वो करने के बाद अब ईरान की जो मुख्तलिफ एम्बेसीज़ हैं, ख़ास तौर पे यूएन में जो उनकी प्रेज़ेंस है, वो ये कह रही हैं कि जी हमारी तरफ से कॉन्फ्लिक्ट इज़ ओवर, क्योंकि हमने जो बदला था वो ले लिया है और अब हम एस्केलेशन के मूड में नहीं हैं। तो इससे यूँ लग रहा है कि जैसे मामला जो है वो अब कंट्रोल में आना शुरू हो चुके हुए हैं। मैं अभी देख रहा हूँ कि जो सेक्रेटरी ब्लिंकन जो अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा हैं, उनकी ये स्टेटमेंट आई है कि अमेरिका भी एस्केलेशन नहीं चाहता है। यानी बेसिकली अब दोनों जो बड़ी पार्टीज़ हैं, उन्होंने ये कह दिया है कि वो एस्केलेशन नहीं चाहते हैं, इसको बढ़ावा नहीं चाहते हैं। लिहाज़ा ये एक गुड न्यूज़ है इस पूरी कॉन्फ्लिक्ट की अभी तक की, कि इसको अभी रोका जा रहा है और इसको कंटेन किया जा सकता है। तो उन्होंने जो स्टेटमेंट की है, मैं उसका थोड़ा-सा आपको पढ़ के बताता हूँ। उन्होंने कहा कि व्हाइल वी डू नॉट सीक एस्केलेशन, वी विल कंटिन्यू टू सपोर्ट इज़राइल्स डिफेंस एंड एज़ द प्रेज़िडेंट मेड क्लियर, वी विल डिफेंड यूएस पर्सनल। उन्होंने कहा जी कि हम अगरचे इसको नहीं चाहते हैं कि ये फैले, लेकिन हम इसराइल का जो राइट टू डिफेंस है, वो उसको तस्लीम करते हैं। और हम ये भी कहेंगे कि जिस तरह प्रेज़िडेंट बाइडेन ने कहा है कि जहाँ पे हमारे जो फ़ौजी अफ़सरान हैं, उनके ऊपर अगर हमला हुआ, तो उसके ऊपर भी हम रिएक्ट करेंगे। तो अब ये इनकी डायकॉटमी है, इनकी मुनाफ़क़त है या तज़ाद कह लें, कुछ भी कह लें, कि ये इसराइल के राइट टू डिफेंस जो है उसको तो मानते हैं, लेकिन जो ईरान का या दूसरे ममालिक का जो राइट टू डिफेंस है, उसको नहीं तस्लीम करते। तो यही यही यहाँ पे इनकी जो है आके वो जो मुनाफ़क़त है वो सामने आ जाती है। अच्छा जी, जो एक जो अमेरिका के कांग्रेसमैन हैं, उन्होंने भी ये कहा है कि जी हम अर्ज करते हैं दोनों पार्टीज़ को कि वो काम और रिस्ट्रेंट जो है उसका मुज़ाहरा करें। और इस तरह की जो स्टेटमेंट्स हैं वो आनी शुरू हो गई हैं। ये यूएस कांग्रेसमैन एडम स्मिथ, उन्होंने ये कहा है कि जो दोनों ममालिक हैं, वो आपस में ताल्लुकात को इस हद तक ना लेके जाएँ जहाँ पे वापस आना जो है वो मुश्किल हो जाए। उनके अल्फाज़ ये हैं कि आई अर्ज काम एंड रिस्ट्रेंट ड्यूरिंग दिस इनक्रेडिबली टेंस एंड चैलेंजिंग टाइम। तो उन्होंने कहा कि इन बहुत ही मुश्किल हालात में रिस्ट्रेंट और काम जो है वो बहुत ज़रूरी है। अच्छा, एक तो ये है कि जहाँ तक कैजुअल्टीज़ की ताल्लुक की बात है, कैजुअल्टीज़ इतनी ज़्यादा नहीं हुई हैं, क्योंकि ये जो अटैक था ना, ये
یہ بڑا ہومیوپیتھی قسم کا اٹیک تھا۔ یہ بیسیکلی اگر آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ ایک پریسٹیج اٹیک تھا، یا آپ سمجھ لیں کہ ایک سمبولک قسم کا اٹیک تھا، جو کہ ریئل سینس میں کوئی اٹیک نہیں تھا۔ لیکن اس کے باوجود جو اسرائیلی فورسز ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جی 12 کے قریب جو لوگ ہیں وہ انجرڈ ہوئے ہیں، کیونکہ آگے آپ کو پتہ ہے جو ان کا جو آئرن ڈوم سسٹم ہے وہ انٹرسیپٹ بھی کر لیتا ہے اور وہ مار بھی گراتا ہے جو میسائلز ان کی طرف آ رہے ہوتے ہیں، لیکن اس میں سے پھر بھی کچھ نہ کچھ نکل جاتے ہیں اور وہ جا کے پھر لوگوں کو ہٹ بھی کرتے ہیں۔ اس میں وہ ان کا جو میڈیکل ڈپارٹمنٹ ہے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے 12 ابھی جو زخمی لوگ ہیں ان کو ریسیو کیا ہے۔ اچھا، اب اس کے ساتھ ساتھ جو امریکی وزیر دفاع ہیں ان کی بھی یہ اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ جی وی ڈو ناٹ سیک ایسکیلیشن، اور نہ ہی ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ امریکہ کی کوئی ڈائریکٹ کانفلکٹ شروع ہو جائے۔ تو یہ بھی ایک اچھی بات ہوئی ہے کہ جو انہوں نے کہا ہے کہ جی اس پہ ہم کسی بھی طریقے سے بھی کوئی ڈائریکٹ کانفلکٹ نہیں چاہتے ہیں۔ یہ جو ان کے وزیر دفاع ہیں لائڈ آسٹن، یہ ان کی اسٹیٹمنٹ آپ کو میں بتا رہا ہوں، انہوں نے یہ کہہ دیا کہ وی ڈو ناٹ سی کانفلکٹ ود ایران بٹ وی ول ناٹ ہیزیٹیٹ ٹو ایکٹ ٹو پروٹیکٹ آور فورسز اینڈ سپورٹ دی ڈیفینس آف اسرائیل۔ وہی بات جو بلنکن نے کہی ہے تقریباً انہی الفاظ میں یہ وزیر دفاع نے بھی کہہ دی ہے۔ اچھا، اب انہوں نے جو بائیڈن صاحب ہیں جو جو ان کے صدر مملکت ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی اسرائیل کا جو کوئی ڈائریکٹ ریئیکشن ہے، یعنی اٹیک آن ایران، اس کو ہم سپورٹ نہیں کریں گے، وچ از اے بگ نیوز، کیونکہ ابھی دوسرے جو وزراء ہیں وہ تو یہ کہہ رہے ہیں نا، لیکن بائیڈن نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم اسرائیل کا کوئی ریٹیلیٹری جو اٹیک ہے ایران کے اوپر، اس کو ہم نہیں سپورٹ کریں گے۔ یہ رپورٹ کر رہا ہے ایکسیوس، جو کہ ایک نیوز آرگنائزیشن ہے، وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جناب پریزیڈنٹ بائیڈن نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم اس طرح کسی کی قسم کا جو اٹیک ہے اس کو سپورٹ نہیں کریں گے۔ اور بائیڈن نے نیتن یاہو سے فون پہ بھی بات چیت کی ہے اور ان کو یہ تو ضرور کہا ہے کہ ہم آپ کو سپورٹ کرتے ہیں اس ایکشن میں، لیکن اس میں جو اگر کوئی آپ ریئیکشن شو کریں گے تو اس میں ہم آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے۔ تو یہ ایک لحاظ سے ایک بڑی ڈیولپمنٹ اس لحاظ سے ضرور ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو روک دیا ہے کہ وہ ایسکلیشن کی طرف مت جائے۔ جو لیڈر آف ایسکلیشن ہوتی ہے اس کو کنٹین کرنے کی بات ہو رہی ہے، وچ از گڈ۔ اسرائیل نے جو بہت ہی زیادتی کی تھی سیریا میں ایرانی کرنسی کے اوپر اٹیک کر کے، وہ اس نے بیسیکلی ریڈ لائن کراس کی تھی، تو اس کے بعد یہ ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ کوئی ملک جو ہے وہ اٹیک نہ کرے۔ ہاں، اگر آج کل جس طرح پاکستان کا سلسلہ چل رہا ہے، جس طرح انڈیا پاکستان کو دھمکیاں دے رہا ہے، وزیر دفاع جو انڈیا کے وہ کر رہے ہیں اور پاکستان آگے سے چپ کر کے بیٹھا ہوا ہے، لیکن اگر اس حالت میں بھی اگر پاکستان کے اوپر خدا نخواستہ کوئی اٹیک اس طرح کا ہوتا ہے، یا پاکستان کی کسی ایسے ایسٹ کے اوپر اٹیک ہوتا ہے، یا ایمبیسی کسی پہ اٹیک ہوتا ہے، تو وہ پھر سمجھا جاتا ہے کہ یہ ہم پہ اٹیک ہوا ہے، تو وہ اس پہ ہر ملک جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ریئیکشن شو کرتا ہے۔ اچھا جی، انٹرنیشنل جو مختلف ممالک ہیں ان کی طرف سے بھی ریئیکشن آ رہا ہے۔ ہمارے جو چائنا کے طرف سے جو ریئیکشن ہے وہ بھی یہ آ گیا ہے کہ جی ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا جائے۔ مختلف ممالک کر رہے ہیں، وینزویلا نے بھی کہہ دیا ہے کہ پیس اور جو ٹرینکولیٹی ہے اس کو اچیو کرنے کے لیے یہ تبھی ممکن ہوگا جب پیلسٹینینز کے رائٹس جو ہیں وہ آپ دیں گے ان کو۔ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ ہماری طرف سے نہیں آتی، اس طرح کی اسٹیٹمنٹ جو ہے یہ پاکستان کی طرف سے آنی چاہیے تھی کہ جی جو رائٹ ٹو ڈیفینس ہے وہ پیلسٹینینز کا بھی ہے، وہ ایران کا بھی ہے، وہ ہر ایک کا ہے۔ تو اس میں، اور یہ بیسیکلی آرٹیکل 51 ہے یو این کا، جو یہ گارنٹی کرتا ہے کہ آپ کا کوئی اٹیک آتا ہے تو آپ کو ڈیفینڈ کرنے کا رائٹ ہے، اور یہ انٹرنیشنلی اکلیمڈ ہے، انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ہے، ایکنالجڈ ہے۔ تو اس لیے وینزویلا نے یہ کہہ دیا ہے کہ جناب ہم جو رائٹ ٹو ڈیفینس آف فلسطینین ہے اس کو تسلیم کرتے ہیں، اور یہ تب تک نہیں ہوگی، حالات ٹھیک ہوں گے جب تک فلسطینیز کا رائٹ جو ہے ان کو نہیں مل جاتا۔ اور چائنا کی طرف سے میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی آپ کام اور ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کریں۔ چائنا کی فارن منسٹری جو ہے اس کی طرف سے یہ آیا ہے کہ وی آر ڈیپلی کنسرنڈ اباؤٹ دا سچویشن ان دا مڈل ایسٹ فالوئنگ ایرانز ریٹیلیٹری اسٹرائکس اگینسٹ اسرائیل۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم لوگ اس میں بڑے کنسرنڈ ہیں کہ یہ معاملہ یہاں تک نہیں جانا چاہیے تھا۔ اچھا جی، اب دوسری طرف جو اٹیکس ہوئے ہیں اس میں امریکہ کی طرف سے شوٹ ڈاؤن کیا گیا ہے کافی تعداد میں، جو ایرانی میزائل تھے ان کی طرف سے جو آئے تھے ان کو انہوں نے شوٹ ڈاؤن کیا ہے، اور ان کا جو سسٹم ہے اس میں وہ سارے کے سارے گرا دیے گئے ہیں، تو اس لیے زیادہ نقصان نہیں ہوا۔ لیکن یہ تقریباً آپ اندازہ لگائیں نا کہ 185 کے قریب جو ڈرونز ہیں وہ ایران نے لانچ کیے تھے،
185 थोड़े नहीं होते। फिर साथ-साथ उन्होंने 36 यानी 36 क्रूज़ मिसाइल जो हैं, वो भी लॉन्च किए हैं। तो ये एक बहुत बड़ा इस लिहाज से एक फैला हुआ अटैक था और ये रिपोर्ट कर रहा है न्यूयॉर्क टाइम्स, लिहाज़ा इस लिहाज से आप देखें तो ये एक ऑथेंटिक खबर है कि कितने ज़्यादा 185 के करीब क्रूज़ मिसाइल और 36 जो हैं सॉरी 185 जो हैं वो ड्रोन अटैक्स हुए हैं और 36 जो हैं वो क्रूज़ मिसाइल्स के अटैक्स हुए हैं। तो इस लिहाज से एक अटैक उस तरह का लेकिन आपको पता है कि जब बता के किया जाता है कि जी हम अटैक करेंगे या खबरें आनी शुरू हो गई थी कि 6 घंटे लगेंगे और वहाँ पे पहुँचते-पहुँचते 5 घंटे लगेंगे या व्हाटएवर। तो वो इतना टाइम मिल जाता है लोगों को कि वो अ, उसमें जो अटैक को रिटेलिएट करने का, उनको मुकाबला करने का मौका मिल जाता है और ख़ास तौर पे इसमें जो सूरत-ए-हाल इस तरह बनती है कि जो एलिमेंट ऑफ सरप्राइज़ है, वो फिर आप नहीं दे रहे होते, वो आप बेसिकली आप लूज़ कर बैठते हैं और उसकी वजह से फिर ज़ाहिर है कि उसका नुकसान जो है वो कम से कम होता है। अच्छा जी, बाइडेन साहब जो हैं, उन्होंने जैसे मैंने पहले कहा कि उन्होंने ईरानियन अटैक को कंडेम भी किया है और कहा है कि G7 जो ममालिक हैं, वो इसके बारे में अपना डिप्लोमैटिक रिस्पॉन्स जो है, वो जल्द ज़ाहिर करें ताकि ईरान को उसका जो उन्होंने अटैक किया है, उसका कोई रिएक्शन जो है वो सामने नज़र आ सके। अच्छा जी, और साथ-साथ ये भी देख रहे हैं कि यूएस जो है, उन्होंने ये भी कहा है कि जी इसराइल जो है, वो अगर रिस्पॉन्ड करता है अ, ईरान को तो ये खतरा है कि ये मामला जो है वो आउट ऑफ कंट्रोल जा सकता है। यानी इसराइल का जो रिस्पॉन्स होगा, वो उसमें मुमकिनात में से ये चीज़ है कि वो अ, उसका जो पोटेंशियल फॉल आउट है, वो एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा बढ़ जाए। यानी वाइडर कॉन्फ्लिक्ट की सूरत में उसका नतीजा निकल सकता है, जो कि बड़ा खतरनाक हो सकता है। उसमें ज़ाहिर है, अगर वाइडर कॉन्फ्लिक्ट की तरफ जाते हैं हम, तो उसमें तो आप देखिए ना, यूएई वगैरह भी बीच में रगड़े जाएँगे, उसमें सऊदी अरब भी बीच में आएगा और उसमें ये कोई पता नहीं है कि पाकिस्तान को भी खींच लिया जाए और पाकिस्तान को अगर सक इन किया जाता है, तो पाकिस्तान तो वैसे ही आजकल जो हालात हैं, पाकिस्तान के पास तो ना तो कोई इकोनॉमिक डेप्थ है, ना कोई स्ट्रेटेजिक डेप्थ है, ना कुछ और है। तो पाकिस्तान को तो बड़ी ईज़िली इसमें सक इन किया जा सकता है और खुदा ना ख़ास्ता अगर ऐसा हुआ, तो पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट के लिए बहुत ही खतरनाक चीज़ होगी। अल्लाह ना करे कि यहाँ तक मामलात पहुँचे और उससे पहले-पहले जैसा कि मैंने कहा कि अभी चांसेज़ हैं कि इसको जो वाइंड आउट किया जाता है, वाइंड अप जैसे ही किया जाता है तो फिर उसके मेरा ख़्याल है कि इसको ठीक करने के चांसेज़ जो हैं वो ज़्यादा बढ़ जाएँगे। सीएनएन ये रिपोर्ट कर रहा है कि जी, जो इसराइल है वो उसको कहा गया है अमेरिका की तरफ से कि अगर आपने अव्वल तो करना नहीं है अटैक और अगर आपने किया, तो फिर हमें आपको एडवांस नोटिस देना पड़ेगा। आप हमें पहले से बताएँगे कि आपने कब अटैक करना है ताकि वो अपने जो एसेट्स हैं उनके उनको भी ज़रा सही रख सकें और उसके मुताबिक अपनी पॉलिसी जो है वो बना सकें। ये सीएनएन रिपोर्ट कर रहा है। अच्छा, फिर दूसरी साथ ये भी चीज़ आ रही है कि इनके जो इसराइल के जो मिनिस्टर हैं योव गैलेंट, उनको भी ये कहा गया कि आपने जब भी कोई इस तरह की प्लानिंग करनी है तो अमेरिका को पहले बता के करनी है। ऐसा ना हो कि आप पहले कर दें और फिर हमें बाद में पता चले। अच्छा, ईरान ने अभी मैंने आपको ज़िक्र किया ना कि आर्टिकल 51 जो है यूएन का, उन्होंने यही आर्टिकल 51 जो यूएन का है, यूएन चार्टर का है, वो उन्होंने शेयर किया है मुख्तलिफ ममालिक के साथ कि जनाब ये देखें ये जो हमने जो अटैक किया है ना, ये राइट टू डिफेंस के अंदर आके हमने किया है। और वो बेसिकली उन्होंने ये लिखा ही है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। वो कह रहे हैं कि दिस एक्शन वाज़ इन द एक्सरसाइज ऑफ ईरान्स इन्हेरेंट राइट टू सेल्फ डिफेंस एज़ आउटलाइन्ड इन आर्टिकल 51 ऑफ द चार्टर ऑफ द यूनाइटेड नेशंस एंड इन रिस्पॉन्स टू द इसराइली रिकरिंग मिलिट्री एग्रेशंस। तो वो कह रहे हैं कि ये हमने ऐसे नहीं किया, हम कोई बेवकूफ़ कौम नहीं है, हम बड़े सोच-समझ के हमने ये अटैक किया है और ये उस आर्टिकल 51 के मुताबिक किया है जो कि हमें राइट देता है कि अगर हम पे अटैक होता है, तो हम उसका जवाब दे सकें, उसको डिफेंड कर सकें। तो इस लिहाज से जो उनका परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है ईरान का यूएन में, उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट आई है और उन्होंने क्लैरिफ़ाई करने की कोशिश की है और साथ ही साथ जैसे मैंने पहले कहा कि बाइडेन और नेतन्याहू की भी टेलीफ़ोन कन्वर्सेशन हुई है जिसमें उन्होंने कहा है कि इसको थोड़ा-सा रिस्ट्रेंट का मुज़ाहरा किया जाए, इसको बढ़ने ना दिया जाए क्योंकि जो रात को अटैक हुआ है, उसके अंदर बहुत सारे चांसेज़ हैं कि उसमें बाकी ममालिक जो हैं वो भी सक इन कर लिए जाएँ और जैसे कि पहले लोग कह रहे थे, मैंने आपको बताया कि वर्ल्ड वॉर 3 जो है वो शुरू करवाने के लिए जो है वो कोशिशें हो सकती हैं। तो अल्लाह ना करे कि ये मामलात हों क्योंकि ये एक बहुत ही भयानक सिनेरियो होगा अगर खुदा ना ख़ास्ता ऐसा होता है। लेकिन दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ जगहों पे जो ईरानियन पॉपुलेशन है या ईरानियन ग्रुप्स हैं मुख्तलिफ कंट्रीज़ में,
انہوں نے اس کو سیلیبریٹ کیا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پہ ایران میں تو تہران میں لوگ جو ہیں وہ باہر آ گئے رات کے تقریباً 1-2 بجے کے بعد، اور ان کو جیسے ہی پتہ چلا کہ ایران نے اٹیک کیا ہے تو وہ ایک جوبیلیشن کا ایک منظر تھا، جو بڑی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ باہر آ گئے اور انہوں نے اٹیک کو سیلیبریٹ کرنا شروع کر دیا، اور ظاہر ہے کہ ایران کے جو قوم ہے وہ بالکل ایک ڈفرینٹ قسم کی ان کی سوچ ہے، اور ڈفرینٹ طریقے سے وہ سوچتے ہیں۔ ان کے اندر ایک یہ چیز موجود ہے کہ اگر کوئی ہم پہ اٹیک کرے گا تو پھر ہم بھی اٹیک کریں گے۔ تو یہ چند ڈیولپمنٹس ہیں، میں پوری تفصیل میں نہیں جاتا، لیکن یہ ہے کہ جو صورتحال ہے اس وقت وہ میرا خیال ہے کہ آئندہ چند گھنٹوں میں بہتری کی جانب بڑھے گی، اور اگرچہ اسرائیل کہے گا کہ ہم اٹیک کریں گے جب بھی ہم نے سوچا، اور ہم اپنی چوزنگ جو ٹائم کی ہے اس کے مطابق کریں گے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جس وقت ابھی اس وقت سوٹ نہیں کرتا نہ اسرائیل کو، نہ امریکہ کو، اور نہ ہی جو انٹرنیشنل جو بڑی طاقتیں ہیں، خاص طور پہ روس اور چائنا جو ہے، وہ بھی نہیں چاہیں گے کہ اس معاملے کو بڑھایا جا سکے، کیونکہ یہ اگر ساکن کر لیا انہوں نے باقی ممالک کو تو یہ بہت بڑے لیول کی کانفلکٹ جو ہے وہ ہو سکتی ہے، اللہ نہ کرے وہاں تک ہم پہنچے، لیکن ہم اس کو واچ کرتے رہیں گے، ویریفائی کرتے رہیں گے اور آپ کو بتاتے رہیں گے۔ تھوڑا سا ایک دو جو اسٹیٹمنٹس میں دیکھ رہا تھا سیاسی لحاظ سے، اس کو میں آخری میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں کہ ایک تو یہ ہے کہ جو بھاون نگر والا واقعہ ہے اس کی بازگشت ابھی تک سنائی دے رہی ہے، ابھی تک اس میں مختلف لوگ جو ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا ان کی ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں گی، جو کہ ریئیکشن شو کر رہے ہیں، جس طریقے سے وہاں پہ پنجاب پولیس اور پنجاب پولیس کی جو اعلیٰ انتظامیہ ہے، جس طریقے سے انہوں نے سیل آؤٹ کیا ہے اپنے ادارے کو، اور جس طریقے سے انہوں نے سرنڈر کیا ہے اپنے ادارے کے معاملے میں، وہ لوگوں میں ایک ریئیکشن آ رہا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو ایک نعمت غیر مترقبہ سمجھتے ہوئے، بلیسنگ ان ڈسگائز سمجھتے ہوئے، اب پنجاب پولیس کو بھی یہ شرم لینی چاہیے اور ان کو شرم آنی چاہیے کہ آج سے وہ یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے آئندہ سے کسی کے کہنے پہ نہ کسی کے گھر میں جا کے اٹیک کرنا ہے، نہ کسی کے گھر میں ہم نے چار دیواری کو ہم نے روندنا ہے، ہم نے اپنے رولز اور اپنے جو ہمارے قوانین ہیں ان کے مطابق جانا ہے، اور کسی کو ہم نے ایسی خام خواہ میں جا کے تنگ نہیں کرنا۔ تو اب آپ نے دیکھ لیا نا کہ اگر آپ کسی کو خوش کرنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہے تھے، جس طرح کہ آپ کے مختلف آفیسرز نے باتیں کی ہیں، تو آپ کو کیا ملا؟ آپ کو کیا ملا؟ انہوں نے آپ کے ہی آ کے ٹانگیں توڑی ہیں اور آپ کی تباہی پھیری ہے۔ تو اس لیے اب آپ اس کو ایک سمجھ لیں کہ ریزولوشن بنا لیں آپ، کہ اب ہم نے اپنے جو لاز ہیں، جو اپنے قوانین ہیں یا اپنے پروسیجرز ہیں، ان کو ہم نے وائلیٹ نہیں کرنا، اور آئندہ سے ہم نے کسی کے ساتھ جا کے زیادتی نہیں کرنی، کیونکہ آپ کا جو مینڈیٹ ہے وہ لوگوں کو پروٹیکٹ کرنا ہے، لوگوں کو تباہ کرنا نہیں ہے۔ تو آپ جو جن کے کہنے پہ لگے ہوئے تھے، انہوں نے جب آپ کی تباہی پھیری ہے تو آپ اس کو سبق بنا لیں اپنا، کہ آئندہ سے ہم نے ان کے کہنے کے اوپر کسی کے گھر میں نہیں جانا، کسی کی ماں بہن کی عزت نہیں ہم نے تباہ کرنی، نہ ہم نے ان کی جو پراپرٹی ہے اس کو تباہ کرنا ہے، نہ ان کے برتنوں کو توڑنا ہے، نہ ان کے زیور اٹھانے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ اپنے طور پر میرا خیال ہے کہ ریزولوشن بنا لیں، اور یہی اس میں سے ایک خیر کا عنصر جو ہے وہ برآمد ہو سکتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ یہ طے کر لیں کہ آئندہ سے ہم نے اپنے اوتھ کو، اپنی سروس کے جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں ان کو وائلیٹ نہیں کرنا۔ دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ جو پشین میں جلسہ ہوا، بڑا زبردست جلسہ ہوا، وہاں کے حالات کے مطابق، ہاں اگرچہ ٹائمنگ اس کی مجھے لگ رہا تھا کہ تھوڑی سی پتہ نہیں کیوں اتنی جلدی رکھا ہوا تھا، لیکن پھر بھی وہاں کے حالات کے مطابق ایک بڑا جلسہ تھا۔ اگر یہ تھوڑا سا شام کے وقت قریب 3-4 بجے کے قریب ہوتا تو شاید اس سے بھی زبردست جو ہے وہ رسپانس ہو سکتا تھا۔ اینی وے، لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ اس میں جو رسپانس آیا اور جس طریقے سے تقاریر ہوئی ہیں، اور تقاریر سے لگ رہا ہے کہ موڈ جو ہے وہ لوگوں کا کیا ہے، اور لوگ کیا سوچ رہے ہیں، اور وہ ٹیک آن کر رہے ہیں پوری کی پوری اسٹیبلشمنٹ کو، پورے کے پورے اس نظام کو جو کہ پچھلے 75-76 سال سے پاکستان کو اس نے اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اور وہ ایک ایسا نظام ہے جو کہ غاصبانہ نظام ہے، جو لوگوں کے حقوق ان کو نہیں دے رہا ہے، لوگوں کو آگے بڑھنے کے لیے نہیں ان کو راستہ دے رہا ہے۔ تو یہ سیلاب جو ہے اگر یہاں سے اب بننا شروع ہو گیا تو پھر اس کا راستہ روکنا شاید ناممکن ہو جائے گا، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب سیلاب آتا ہے تو وہ اپنا راستہ خود بنا لیا کرتا ہے۔ تو اگر یہ سیلاب بن گیا اور یہ تحریک چل پڑی تو پھر میرا خیال ہے کہ سب لوگ جو ہیں وہ اس میں خدا نہ خواستہ اس میں نقصان اٹھائیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ اس سے پہلے پہلے چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کو دینے کی ضرورت ہے، تاکہ لوگوں میں ایک جو احساس ندامت ہے، احساس محرومی ہے، احساس زیاں ہے، تو وہ اس کو کچھ نہ کچھ جو ہے وہ سلسلہ اس کا بنایا جا سکے۔ تو یہاں پہ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی،
اور اگر آپ کے کوئی کویشچنز ہوں ضرور مجھے بتائیے گا. یہ انٹرنیشنل جو ڈیولپمنٹس ہیں اس کے اوپر بھی میں سوچ رہا ہوں کہ اس کے اوپر ایک اور ولاگ بھی کروں گا. لیکن ابھی فار دا ٹائمنگ یہاں سے اجازت. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں. میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں مجھے بھی اسی طرح بنا دی جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتمائے خیش رہو تو دانی حساب کم و بیش رہا. مجھے سراکسانہ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.